बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ मुग़ीस अली। आज एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। जैसा कि आज बड़ी अफसोसनाक ख़बर है, वो है पाकिस्तान एयरलाइंस की, और वो कराची में जो लाहौर से कराची जा रही थी हमारी एयरबस PI की, वो आबादी में जो लैंडिंग से 1 मिनट पहले के करीब ही वो गिरी है। और आपको सबको उसका ख़बर है और पता है कि बहुत से लोग जो हैं वो अपनी कीमती जानों से हाथ धो बैठे हैं, और बहुत से लोग हैं जो ज़ख्मी भी हैं। उन सब के लिए दुआ, अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फ़रमाए। और बाकी ये है कि PI के ऊपर बहुत से सवालात उठ रहे हैं कि PI की जो इस वक्त परफॉर्मेंस है, उसके बाद बहुत से लोग हैं उसकी जो कैपेसिटी के हवाले से भी सवालात खड़े कर रहे हैं। लेकिन आज मेरा मौजू ये नहीं है, आज मेरा मौजू कुछ और है। उसके ऊपर मज़ीद बात की जा सकती है। बहुत से एंगल्स भी निकल रहे हैं, बहुत सी एयरलाइंस के जहाज़ गिरते भी रहते हैं, तो उसके ऊपर फिर बात कर लेंगे। लेकिन अभी जो आपने मेरा थंबनेल भी देखा कि उसके अंदर जो मैंने बात किया, वो मैंने किया कि शहबाज शरीफ ने खुद ही बता दिया है कि उन्हें हुकूमत गिरफ़्तार क्यों करना चाहती है। उन्होंने अपनी जो वजह बताई है वो हामिद मीर साहब के प्रोग्राम में बताई है। आपको पता है कि आपने देखा होगा शहबाज शरीफ साहब बहुत दिनों से अपने जो हामी एंकर्स हैं उन्हें इंटरव्यूज़ पर इंटरव्यूज़ दे रहे हैं, और इस इंटरव्यू की भी ख़ास बात थी, वो बड़ी मज़ेदार और दिलचस्प है। जिन्होंने देखा ये इंटरव्यू उन्हें तो ये पता होगा, लेकिन जिन्होंने नहीं देखा उनके लिए बड़ी दिलचस्पी की बाइस होगा कि यार ये उसने क्या कहा है शहबाज शरीफ ने। लेकिन पहले मैं आपको बता देता हूँ कि हामिद मीर साहब के प्रोग्राम में शहबाज शरीफ ने ये क्यों कहा कि उन्हें हुकूमत गिरफ़्तार क्यों करना चाहती है। उसकी उन्होंने वजह बताई है, और जो वजह है मैं आप तक वो पहुंचा देता हूं। उन्होंने कहा है कि जो मैंने डेली मेल के ख़िलाफ़ लंदन में जो मैंने जो उनके ख़िलाफ़ मैंने मुकदमा किया हुआ है, आपके सबको पता है कि जो उनके ऊपर इल्ज़ामात थे कि उन्होंने जो इमदादी रकूम थी जो उन तक पाकिस्तान में पहुंची थी, उनमें उन्होंने खुर्द बुर्द की है, उसका बड़ा सबूत दिया था। डेली मेल ने बड़ा आर्टिकल पब्लिश किया था, पूरे पाकिस्तान में एक बात फैल गई थी। उसके बाद शहबाज शरीफ के ऊपर एलिगेशन थे, तो उन्होंने क्या किया कि डेली मेल के ख़िलाफ़ लंदन में जाकर उन्होंने मुकदमा दर्ज करा दिया। मुकदमा तो खैर नहीं किया, लेकिन यह है कि लीगल जो एक प्रोसीडिंग है वो एक उन्होंने की, उसके ख़िलाफ़ उन्होंने हर्जाने का दावा किया हुआ था। तो शहबाज शरीफ का कहना यह है कि ये जो उन्होंने दावा किया हुआ है लंदन में डेली मेल के ख़िलाफ़, इसको कमज़ोर करने के लिए हुकूमत मुझे गिरफ़्तार करना चाहती है, ताकि मेरी गिरफ़्तारी पर ये तासुर जाए कि ये तो करप्ट बंदा है, तो ये पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने इसे गिरफ़्तार भी किया हुआ है, तो इसका कोई लेना देना नहीं है। आप ये देखेंगे कितना ये भोंडा मजाक है, कितना ये मजाक कर लेते हैं, कितनी ये लोगों को बेवकूफ़ समझते हैं कि लोग जो है इनकी असल करप्शन जो है वो भूल जाएँ। जो उन्होंने पाकिस्तान में लूट मार 10 साल तक पंजाब में गवर्नमेंट करते हुए मचाई रखी थी, वो लोग भूल जाएं और इनकी इस बात पे आ जाएं, और वो ये कहें कि ये डेली मेल को जो इन्होंने उनके ख़िलाफ़ जो एक यूँ समझ लें कि दायर किया हुआ दावा, उनको डेफामेशन का केस है जो ये वाला, तो डेफामेशन केस को ये कमज़ोर करने के लिए कह रहे हैं कि हुकूमत पाकिस्तान को गिरफ़्तार करना चाहती है। अब आपके सामने इनकी जो शहजाद अकबर साहब हैं, जो चार्ज शीट इनके ख़िलाफ़ बनी हुई है, जो इनसे सवालात के जवाबात मांगे जा रहे हैं, वो नज़र नहीं आ रहे। आपने देखा होगा कि वो कितनी बार इन्हें कहा गया है कि आप इन सवालात के जवाबात दें, लेकिन वो जवाब नहीं देते। और कितने जो करप्शन के केसेस हैं, करप्शन के सबूत हैं, सब कुछ इनके हाथ में दिया होता है, तब ये समझ नहीं आती। और ये इन्होंने बोंडा मजाक ये कौम को पागल करने के लिए ये किया है। कह रहे हैं कि ये जो मुझे गिरफ़्तार करने की कोशिश है, ये उस केस को कमज़ोर करना चाहते हैं। ये है इनका सतही लेवल, और ये इनका मजाक है लोगों को बेवकूफ़ बनाने का। ये हामिद मीर साहब के प्रोग्राम में किया। अब हामिद मीर साहब के साथ जो मैं आपको कह रहा था कि दिलचस्पी का बायस होगी, वो बात क्या थी? वो बात ये थी कि 21 मई से 28 मई तक जो डिफरेंस है, ये है कोई 6 दिनों का, 6-7 दिनों का, ठीक है। 21 मई को प्रोग्राम कर रहा है हामिद मीर साहब, उसमें शहबाज शरीफ 28 मई का जिक्र कर रहे हैं, यानी कि जिस दिन पाकिस्तान एक न्यूक्लियर पावर बना था 28 मई को, जिस दिन धमाके हुए थे। तो इन्होंने प्रोग्राम के शुरू में ही कहना शुरू कर दिया कि हामिद मीर साहब मुझे 1 मिनट दे दें, मैं कुछ बात करना चाहता हूँ 28 मई के हवाले से। तो उन्होंने बात की 28 मई के हवाले से, और ये करने के बाद हामिद मीर साहब ने कहा कि भाई आज तो 21 मई है। तो उन्होंने कहा कि 1 हफ़्ता है, आपका प्रोग्राम बड़ा अच्छा है, मैंने 1 हफ़्ते पहले ही सबको मुबारकबाद दे दी है, इसके बाद मैं किसी को मुबारकबाद दे सकूं या ना दे सकूं। फिर हामिद मीर ने पूछा कि भाई क्या आप गिरफ़्तार होने वाले हैं? ये बातें कर रहे हैं, आपने 1 हफ़्ते पहले ही मुबारकबाद दे दी है। उन्होंने कहा नहीं, मैं आपका प्रोग्राम जो है वो बहुत देखा जाता है, तो इसलिए ये प्रोग्राम जो है मैंने किया है, और ये आपका प्रोग्राम पूरी दुनिया में देखा जाता है, तो हमने 7 दिन 8 दिन पहले इसको हमने बना दिया है। ये उन्होंने एक तावील दी। उसके बाद हामिद मीर साहब ने कहा कि यार आप अगर गिरफ़्तार होना चाहते हैं तो आप पहले बता दें
کیونکہ پتہ ہو لوگوں کو کہ آپ نے اس لیے پہلے مبارکباد دے دی، لیکن انہوں نے کہا نہیں میں نے یہ گڈ ول گیسچر میں یہ بات کی ہے یہ والی نا۔ تو اب بات کرتے ہیں اس کے اوپر جو انہوں نے پھر چینی اسکینڈل کے حوالے سے بات کی۔ انہوں نے کہا کہ الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے۔ انہوں نے عمران خان صاحب پر یہ الزام لگایا کہ یہ جو سارا اس کا جو کیا دھرتا ہے وہ کیا ہے عمران خان صاحب نے، اور پھر ریجیکٹ کر دی ہے شہباز شریف نے، جو آپ کو پتہ ہے کہ ان سے یہی بعید تھا اور یہی وہ کر سکتے تھے، کیونکہ اس کے علاوہ تو وہ کچھ کر نہیں سکتے۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ جو سارا معاملہ ہے یہ عمران خان صاحب پر جاتا ہے، میں کسی کو قصوروار نہیں ٹھہراتا، یہ سارا قصور ہے یہ عمران خان صاحب کا ہے۔ اب یہ بات تو اس سے طے ہو گیا کہ اپوزیشن چاہے آپ ان کے لیے جو مرضی کر لیں، اس بات کو عمران خان کے جو مخالفین ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان نے بہت بڑا یہ کام کیا ہے، چاہے انہوں نے جو یوں سمجھ لے کہ عمران خان صاحب کے انہوں نے کہا کہ اپنے دوست بھی ناراض ہو رہے تھے، یہ انہوں نے انکوائری جو ہے رپورٹ پبلک کر دی ہے، یہ بہت بڑا کام ہے، یہ پاکستان کی تاریخ میں کبھی نہیں ہوا۔ لیکن اپوزیشن جو ہے وہ پھر بھی عمران خان صاحب کو بلیم کر رہی ہے، تو اس سے یہ ایک بات طے ہو گئی ہے کہ عمران خان صاحب جتنا بہتر بھی کر لیں ان اپوزیشن والوں کو کبھی بھی خوشی نہیں ہوگی اور نہ ہی یہ انہیں اپریشیٹ کریں گے۔ اب اس پروگرام کے اندر ایک بڑی اور دلچسپ بات ہوئی تھی، وہ یہ ہوئی تھی کہ ہم نے دیکھا تھا کہ یہ اکثر اوقات اپنے والد سے اپنے بھائیوں سے رشتے ناطے توڑ دیتے تھے، لیکن شہباز شریف صاحب نے اب پھر پروگرام میں اس بات کو کنفرم کیا ہے جو ہم کہتے رہتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ میرا سلمان شہباز سے لینا دینا کچھ نہیں ہے، سلمان شہباز کا اس میں نام آیا ہے، آپ جا کے اس سے پوچھیں، میرا نہ اس سے کاروبار میں لینا دینا ہے، میں نے تو اسے کاروبار کے سارے پیسے دے دیے تھے، اب وہ جانے پاکستان جانے، پاکستان کی پولیس جانے، پاکستان کے ادارے جانے، میرا اس سے لینا دینا کچھ نہیں ہے۔ اس سے کیا آپ دیکھیں کہ جو بندہ اپنے بیٹوں کو ان کو اون نہیں کر رہے، یہ ان کے طریقہ واردات ہیں۔ ٹیٹیز ان کے بیٹے لیتے رہے، پیسے ان کے بیٹے بناتے رہے ان کے نام پر، کیونکہ یہ ایک بڑے جناب جاندار لوگ ہیں، بڑے لوگ ہیں، ان کے نام پر یہ پیسے بناتے رہے، اور اب یہ ان کو اون نہیں کر رہے، کہہ رہے ہیں میرا تو وہ بیٹا ہے لیکن بزنس کے والے سے اپنا جواب دہ ہے، آپ اس سے خود جواب لے لیں۔ اس کے بعد حامد میر صاحب نے بڑا پیارا والا معصوم والا سوال کیا کہ آپ کے بڑے جو لیڈر ہیں مسلم لیگ نون کے وہ خاموش ہیں، تو شہباز شریف صاحب نے کہا کہ آپ نہ لیں ان خاموش لوگوں کا، بس انہیں خاموش ہی رہنے دیں، لیکن ہم سب عطاب کا شکار ہیں، بس یہ ہے۔ تو حامد میر صاحب نے وہ خاموش جو لوگ ہیں ان کے بارے میں نام نہیں لیا، کہا کہ میں چپ کر جاتا ہوں، ٹھیک ہے میں نام نہیں لیتا۔ اب آپ سب کو پتہ ہے کہ وہ خاموش لوگ جو ہیں وہ ایک ہی ہے، وہ مریم نواز صاحبہ ہیں، ان کا ٹویٹر اکاؤنٹ بھی خاموش ہے اور ان کی کوئی تقریر بھی نہیں آ رہی، کیسے کر سکتی ہیں، کس منہ سے جائیں۔ خیر، تو یہ جو حامد میر صاحب نے بڑے مزیدار والا اپنے حامی اینکرز والا جیسے نا ایک حق ادا کرنا ہوتا ہے کسی بھی چیز کا، تو انہوں نے حق ادا کیا، لیکن شہباز شریف صاحب کی اس پروگرام کے اندر 3-4 باتیں اور بڑی حیران کن ہیں اور بڑی دکھ دینے والی بھی ہیں۔ پہلی دکھ دینے والی بات جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ لوگ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کو اوپر کہ یہ خواتین کو استعمال کرتا ہے، خواتین کو جیل میں ڈالتا ہے، لیکن اس پروگرام کے اندر علیمہ خان صاحبہ پر بہت سے الزامات شہباز شریف نے لگائے، اور ایک بات تو ہاتھ بھی جوڑ دیے ہے نا حامد میر صاحب کے سامنے۔ تو یہ علیمہ خان کا نام لے کر ان کو سیاست میں گھسیٹ رہے ہیں، جس کا سیاست سے لینا دینا نہیں ہے، اور صرف اس کا قصور یہ ہے کہ علیمہ خان کا کہ وہ عمران خان صاحب کی سسٹر ہیں۔ تو اب کیا ہوا کہ ان کو پھر سیاست میں گھسیٹا ہے، اور ان کے نام پر جو کہہ رہے تھے کہ یہ کر دیا وہ کر دیا، حالانکہ عدالت نے ان کو مکمل کلین چٹ دی ہے، اور نے اپنی جو چیزیں ساری وہ رکھی ہیں، اس کے بعد تو ان پر بات کرنا بنتی نہیں ہے۔ اگر عدالت آپ کو چھوڑ دیتی ہے تو اس کے بعد کوئی بندہ بھی آپ کے اوپر بات نہیں کرتا، لیکن آپ پھر اس کو آپ نے لے کر آئے ہیں اور ان کا نام استعمال کر رہے ہیں، تو پھر ٹھیک ہے کہ لوگ پھر آپ کو ٹویٹر پر جو سوشل میڈیا پر بھی لوگ پھر آپ گھر والوں کو اور آپ کی بیٹیوں کو گالیں دیتے ہیں، تو پھر ہی دیتے ہیں، کیونکہ آپ نے مریم نواز کا نام لیتے ہیں، اس کو بچاتے ہیں، لیکن علیمہ خان پہ تنقید کرتے ہیں، بشرا بی بی پر تنقید کرتے ہیں۔ اس طرح سے عمران خان صاحب کی ذاتی زندگی کو پھر آپ ایک سیاست میں لے کے آتے ہیں، تو پھر آپ کی سیاسی زندگی پر بھی تنقید لوگ کریں گے۔
پھر آپ یہ تو نہ کہیں کہ جو تحریک انصاف کے جو حامی جو لوگ ہیں وہ جو ہیں بدتمیز ہیں، بلکہ وہ بدتمیز نہیں ہیں، آپ کی گالی کا جواب پھر آپ کی گالی سے دیتے ہیں، کیونکہ آپ لوگ ایسا کرتے ہیں پھر ویسے ہی آپ کو جواب ملتا ہے۔ اگر آپ ایسا نہ کریں گے تو تحریک انصاف میرے خیال سے وہ اتنے سمجھدار لوگ ہیں، ان کو اتنی سمجھ ہے کہ کسی کی ماں بہن کسی کی بیٹی کی عزت کیسے کی جا سکتی ہے، وہ بہتر جانتے ہیں۔ لیکن اگر آپ کسی کی ماں بہن بیٹی کی عزت نہیں کریں گے تو پھر آپ کی بھی ماں بہن بیٹی کی عزت کوئی نہیں کرے گا۔ جو لوگ اچھے ہیں وہ بہت زیادہ اچھے ہیں، لیکن جو پھر برے ہیں پھر بہت زیادہ برے ہیں۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جو میرے فوج کے ساتھ تعلقات ہیں وہ میں بہتر ہیں اور میں بہتر کرنا چاہتا ہوں۔ جب مشرف دور تھا تو پنڈی اور اسلام آباد میں ایک برج کا کام کرتا تھا، تو اب میری یہ فلسفی ہے اور یہ میں اس فلسفی پہ کام کرتا ہوں، لیکن یہ فلسفی جو ہے وہ کام میرے خیال سے نہیں آ رہی، اور اس کا برملہ اظہار بھی کیا حامد میر نے بھی کہ اس کا مطلب آپ کی پارٹی جو عتاب کا شکار ہے۔ لیکن حامد میر صاحب نے جو اپنا حق تھا وہ ادا کرتے رہے، وہ سخت سوالات نہیں کیے، نرم سوالات کرتے رہے، اور شہباز شریف جو ہے وہ چڑھ دوڑے اور وہ بار بار ایسے مائک اٹھا کے جیسے نا تک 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 کرنا کہ عمران خان ذمہ دار، یہ ذمہ دار، وہ ذمہ دار۔ لیکن اس پروگرام کے اندر بھی پھر انہوں نے میسج دینے کی کوشش کی کہ مجھے معاف کر دیا جائے، لیکن ابھی تک ایسا نظر نہیں آ رہا کہ انہیں معاف کیا جائے۔ یہ سارے پورے ان کے انٹرویو کا احوال تھا۔ اگر آپ نے دیکھا ہوا تو ٹھیک ہے، نہیں دیکھا ہوا تو میں نے آپ کو اس میں سے جو چیزیں تھیں وہ بتا دیں۔ یہ سارے معاملات چل رہے ہیں۔ آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیں اجازت، انشاءاللہ پھر آپ سے ایک نئی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔